إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءِ جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے اشار کسی کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں عظمت کے لیے عظمت قرآن بہت ہے عظمت کے لیے عظمت قرآن بہت ہے دولت کے لیے دولت ایمان بہت ہے دولت کے لیے دولت ایمان بہت ہے اور قرآن کی تلاوت سے کھلا راز یہ دل پر قرآن کی تلاوت سے کھلا راز یہ دل پر تسکی کے لیے سورہ رحمان بہت ہے تسکی کے لیے سورہ رحمان بہت ہے رسول اللہ کے آج بھی فرمان زندہ ہے رسول اللہ کے آج بھی فرمان زندہ ہے ابھی علماء حق اور صاحب ایمان زندہ ہے ابھی علماء حق اور صاحب ایمان زندہ ہے کلام اللہ کو ہرگز مٹا سکتا نہیں کوئی کلام اللہ کو ہرگز مٹا سکتا نہیں کوئی ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے میں نشار کے ساتھ میں ادب سے بیٹھ جاؤ قاری قرآن آتے ہیں ادب سے بیٹھ جاؤ قاری قرآن آتے ہیں قسم اللہ کی رسول اللہ کے مہمان آتے ہیں انہی اشعار کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں حافظ و قاری محمد اعظم صاحب تشریف لائے اور قرآن کریم کی تلاوت سے آج کے اس عظیم الشان پروگرام کا باضابطہ آغاز فرمائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن بطش ربك لشديد فرعون وثمود
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله.